کتاب ہے، جس نے بھی دیکھا حافظ قرآن ہو گیا۔ زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی، جنت کنیز بن کے مدینے میں رہ گئی۔ پھولوں کا حسن حضرت یوسف کو مل گیا، خوشبو میرے حضور کے پسینے میں رہ گئی۔ قصیدہ تو سنان لگا او دا جس محمد پالے ہیں، ہے یا اللہ جناب مال کا بازار کی قصیدہ بڑا پیارا کہتا ہے دوستا تیرا اندر ہی غریز دین عمران دکھار دی چیزے سرکار مطالعہ دشان چھے اس تو جناب محمد مصطفیٰ دا تعریف کرایا ہے کہ جڑا محمد علی نو پالے انہوں ابو طالب آدھے نے جڑا سجے موڑے تھے نبوت ہوئے کھبے تھے امامت ہوئے تھے جڑا گلیاں چھے انچ چڑے انہوں ابو طالب آدھے نے سیدہ جناب گڑی مجھ پر کرو مولا تجھ کو
قال تو سن جڑا انہاں نوں مان گیا سلمان بنیا ہے جڑا نہیں منیا او شیطان بنیا ہے اج تو سیدنا دلہ چپالی کھاواں سنو مٹ گئی نسل ممبر
کسی کسی دل تو خایا نہیں جانتا ہے دل وسایا جانتا ہے مارو تک نسل کے شیر سننا ہے سنی دی مسجد دے اندر سنی اظہر حسین بہشتی صاحب یاما صاحب پرسن زیدہ مجدہ ہو علمی شخصیت نے اسی پر کیا سنایا ہے انتوان ذمہ دار رہی سنان ہوئی اسی تے بس چند منٹ ذکر فضائل و مسائل پر پیش کیتا ہے مالک تو ڈاؤنا اپنی بارک اچھ قبول و منظور فرما گئے آو چند منٹ انہیں روڑیاں یا سینا پرسر دے بھی ہے